الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ومولانا ومأوانا وملجانا وأعلانا أولانا وسندنا وحبيبنا وتبيبنا ونبينا وشفيعنا وكريمنا وخبيرنا وزميلنا ونزيرنا وبشيرنا وعوننا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا ومعيننا ونورنا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا ونور فوقنا ونور ظهرنا ونور سمعنا ونور بصرنا ونور محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بارك الله فيك، صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله. بندہ ہے پروردگارم امت احمد نبی، دوست دار چار یارم تابع اولاد علی، مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل، خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ولی، صدیق اکثر حسن تمام محمد، فاروق ذل جاہ جلال محمد، عثمان ضیاء شمع جمال محمد، حیدر بہار باغ خصال محمد، ابو بکر ہمچو کعبہ، ابو بکر ہمچو کعبہ، عمر در طواف او، عمر در طواف او، عثمان آب زمزم، علی حج اکبر. سامنے ذوالجلال رب ذوالجلال کا بےحد شکر اور احسان عظیم ہے کہ پاک رب نے ہمیں یہ مقدر اور مبارک لیلۃ القدر جیسی رات عطا فرمائی. سامنے ذوالجلال یہ توبہ کی رات ہے، اس رات رب ذوالجلال اپنے بندوں پر اپنی رحمت کاملہ کا نزول فرماتا ہے. اس رات رب ذوالجلال بڑے بڑے گناہ گاروں کو معاف فرماتا ہے، لیکن کچھ بدبخت ایسے بھی ہیں کہ جن کو رب ذوالجلال اس رات کو بھی معاف نہیں فرماتا. سامعین ذوالجلال، ان میں ایک شخص جس کو رب ذوالجلال اس رات بھی نہیں معاف فرماتا، ایک بندہ وہ ہے جو شراب کا عادی ہے، جو شراب پینے والا بندہ ہے، رب ذوالجلال لیلۃ القدر کو بھی اس کو معاف نہیں فرماتا. اور حدیث پاک میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: الخمر الفواحش واکبر الکبائر. فرمایا شراب تمام بے حیائیوں کی جڑ ہے، واکبر الکبائر. فرمایا شراب تمام کبیرہ گناہوں کا
दिलों पर हाथ रखकर सुनने वाला है। फरमाया फकत शारी बहा, फरमाया जिसने इसको पिया, हाँ जमीन का परजेर खबर, फरमाया जिसने खबर को पिया, जिसने शराब को पिया, या रसूल अल्लाह फिर उसका क्या हाल होगा? फरमाया वादा अला उम्मीही व खालतीही व अम्मातीही, फरमाया जिसने इस शराब को पिया उसने अपनी माँ के साथ, वखालतीही अपनी खाला के साथ, वअम्मातीही अपनी फूफो के साथ, फरमाया वादा अला उम्मीही उसने इन तमाम के साथ बदकारी की। सामी जिम्मेदार, इतना सख्त और इतना कबीरा गुनाह है ये। रब्बे सुल्जलाल इस रात बड़े बड़े गुनाहगारों को माफ फरमा देता है, लेकिन जो शराब आदी होगा, जो शराबी होगा, रब्बे सुल्जलाल उसको इस रात भी माफी फरमाएगा। शराब पीने से इंसान की अकल चली जाती है, उसके हवास, उसकी होश कायम नहीं रहती, जिस वजह से फिर वो इन गुनाहों का इर्तिकाब कर लेता है। सामने जिम्मेदार, आज तौबा की रात है, लैलतुल कदर के बारे में नबी हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने ईमान और सवाब की नियत से इस रात को कियाम किया, रब्बे जुल्जलाल उसके गुनाह माफ फरमा देगा। सामने जिम्मेदार, रब्बे जुल्जलाल गुनाहगार की तौबा कबूल फरमाता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अत्ताइबु मिनज़्ज़म्बि कमन ला ज़म्बा लहू, फरमाया गुनाह से तौबा करने वाला ऐसा है जैसा उसने कभी गुनाह किया ही नहीं। और हदीसे पाक के सरकार ने फरमाया, तूबा लिमन वजदा फी सहीफती इस्तिग़फारन कसीरन, हुजूर ने फरमाया तूबा उसको मुबारक हो, उसको खुशखबरी है। या रसूल अल्लाह किसको? फरमाया लिमन वजदा फी सहीफती, जो अपने नामे आमाल में पाए। या रसूल अल्लाह क्या पाए? फरमाया इस्तिग़फार कसीरन, फरमाया अस्तग़फिरुल्लाह की कसरत को पाए। लेकिन इंसान का इस्तिग़फार करना, इंसान का तौबा करना, ये कब कबूल होगा? सामने जिम्मेदार, अल्लामा नववी शरह मुस्लिम के अंदर लिखते हैं, तौबा की तीन शराइत है, जो बंदा इन तीन शराइत के साथ तौबा करेगा, रब्बे सुजलाल उसके गुनाहों को माफ फरमा देगा। वो याद कर ले। नंबर एक, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो गुनाहगार की माफी का ऐलान फरमाया वो ये माफी है जो तीन शराइत के साथ तौबा की जाए। नंबर एक, अलावा लिखते हैं कि अन यकरा अनिल मासिया की, फरमाते हैं तौबा की पहली शर्त यह है कि जो गुनाह कर रहा है फौरन उससे जुदा हो जाए, फौरन उस गुनाह से अलग हो जाए, उस गुनाह को फौरन छोड़ दे। दूसरी शर्त लिखते हैं, अय्यकला अन मासिया की अय्याजम अला कल्बिया अय्यकदमा, फरमाते हैं कि जो गुनाह किया है उस पर दिल से शर्मिंदा हो, दिल से रोए, उस पर आंसू बहाए। दूसरी शर्त फरमाते हैं कि जब इंसान गुनाह करता है उस पर शर्मिंदा होता है, उसकी आंखों से मक्खी के पर के बराबर आंसू निकलता है, रब्बे सुजलाल मुआफ फरमा देता है। सामने दिवता। तीसरी शर्त तौबा की ये है, अन यासिमा अस्मन जासिमन अल्ला यऊदा इला अबदीना। तीसरी शर्त फरमाते हैं कि जो गुनाह किया है आइंदा पक्का इरादा करे अल्लाह ताला से कि या तबत अब दोबारा कभी इस गुनाह की तरफ नहीं लौटूंगा। जो बंदा इन तीन शराइत के साथ तौबा करता है, सामने जिम्मेदार, रब दादा उससे सिर्फ गुनाह माफ नहीं फरमाता, बल्कि अल्लाह कुरान में क्या फरमाता है? अल्लाह फरमाता है सूरह फुरकान 19 में इस बारे में, फाउलाइका युबदिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, अल्लाह फरमाता है यही है वो लोग जिनके गुनाहों को हमने नेकियों में बदल दिया। और एक हदीस पाक में इमाम गजाली ने इहयाउल उलूम में लिखा कि जब क़यामत वाले दिन गुनाहगार तौबा करके जन्नत में दाखिल होगा ना, तो शैतान उस वक्त कहेगा, अफसोस काश मैं इससे गुनाह करवाता ही ना, ताकि ये तौबा करके जन्नत में ना दाखिल होता। सामने जिम्मेदार, ये तौबा की रात है, आइए इसमें अपने रब से माफी मांगिए अपने गुनाहों पर, अल्लाह की इबादत करिए और कुरान पाक को कसरत से तिलावत करें, कुरान की तिलावत को अपना महबूब बना लें। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान की तिलावत सबसे अफजल अमल है। ऐसा ना हो कि कहीं
قیامت والے دن حضور نے فرمایا القرآن یجعل لک علیک، فرمایا قرآن یا تو تیرے حق میں ہے یا تیرے خلاف حجت ہے یا تیرے خلاف دلیل ہوگا. اگر ہم قرآن کو پڑھیں گے اس پر عمل کریں گے تو قرآن ہمارے لیے قیامت والے دن گواہی دے گا. قرآن کہے گا یا بابا یہ وہ بندہ ہے جس نے پوری 20 رکعت تراویح پڑھی تھی، یا اللہ پاک یہ تراویح سے تنگ نہیں آیا کرتا تھا، یا اللہ پاک یہ نگاہ کرتا تھا قاری صاحب آج بہت دیر لگا دی ہے، قاری صاحب آج پارہ بہت لمبا ہو گیا ہے، قاری صاحب ہم تھک گئے ہیں، یا اللہ پاک یہ بندہ اسے نہیں کیا کرتا تھا، جتنا مرضی لمبا پارا ہو یہ پڑھا کرتا تھا، یہ شور سے مجھے سنا کرتا تھا. رب ذوالجلال اس بندے کے حق میں قرآن کی شفاعت قبول فرمائے گا. مولا ہمارا قرآن سے محبت کا یہ حال ہے کہ اگر قاری صاحب ذرا سا پارا لمبا کر دیں تو پیچھے سے شکایات آنے لگ جاتی ہے، لیکن مولا علی کا عشق قرآن دیکھیں. حضور نے فرمایا علی مع القرآن والقرآن مع علی لن يتفرقا حتى يعيد علي الحوض. حضور فرماتے ہیں علی قرآن کے ساتھ ہے، قرآن علی کے ساتھ ہے. حضور فرماتے ہیں لن يتفرقا، یہ دونوں ہرگز جدا نہیں ہوں گے. یا رسول اللہ پھر کیا ہوگا؟ حضور فرماتے ہیں حتى علی الحوض، یہاں تک کہ قیامت کے دن قرآن اور علی دونوں میرے روزے کوثر پر رکھے آ جائیں گے. مولا علی کا عشق قرآن دیکھیں. سامنے سے مقام فرماتے ہیں علی کافی علوم قرآن میں، مولا علی فرماتے ہیں کہ اگر میں الحمدللہ رب العالمین سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھنے لگ جوں تو 70 اونٹوں کو کتابوں سے بھر دوں گا، پھر بھی سورہ فاتحہ کی تفسیر ختم نہیں ہوگی. سامنے سے مقام حضور نے کیا فرمایا علی کے بارے؟ فرمایا تمام قرآن کا علم، تمام قرآن کا علم سورہ یاسین میں ہے. سارے قرآن کا علم سورہ یاسین میں ہے، اور فرمایا سورہ یاسین کا سارا علم سورہ فاتحہ میں ہے، اور فرمایا سورہ فاتحہ کا سارا علم بسم اللہ میں ہے، اور فرمایا بسم اللہ کا سارا علم بسم اللہ کی با میں ہے، اور فرمایا بسم اللہ کی با کا سارا علم بسم اللہ کے با کے نقطے میں ہے. اور مولا علی فرماتے ہیں انا نقطۃ الباء، فرمایا وہ با کا نقطہ میں علی ہوں. سب کسی مکار یہ مولا علی کا عشق قرآن ہے. ایک طرف ہمارا عشق دیکھیں اور علی کا عشق دیکھیں. سامنے سے وقت علامہ مولا علی قاری رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ جب مولا علی رضی اللہ تعالیٰ کو اپنی سواری پر سوار ہوتے تھے، ایک رکاب میں پاؤں ڈالتے تھے ابھی دوسری میں نہیں داخل کرتے تھے، تو آپ پورے قرآن کی تلاوت فرما دیتے تھے. ذہن میں سوال آتا ہے کہ قرآن الحمدو کے حمزہ سے لے کر والناس کی سیٹ تک 30 پاروں کا قرآن ہے، اتنا بڑا قرآن ہے اتنی جلدی کیسے ختم کر لیتے تھے؟ سامنے دیوں کا علامہ مولا علی قاری نے اس کا جواب لکھا مرکات شرح مشکات میں. آپ لکھتے ہیں جب کسی سے یہ حضرت علی نے حضرت علی سے کسی نے سوال کیا تو آپ نے فرمایا سن، قرآن کے جتنے کلمات ہیں علی کے جسم کے اتنے بال ہیں. فرمایا کہ جب علی اپنی سواری پر سوار ہوتا ہے تو اس کے جسم کا ہر بال ایک کلمے کی تلاوت کرتا ہے تو پورا قرآن مکمل ہو جاتا ہے. آپ سے گزارش ہے اور ادیبانہ عرض ہے کہ اپنی اولادوں کو دین کا علم سکھائیں، قرآن کی تعلیموں میں عام کریں، ان میں علوم دینیہ کو عام کریں. اگر ہم لوگ اپنے بچوں کو دین سے دور کریں گے تو نقصان کیا ہوگا؟ میں ایک حدیث سنا دیتا ہوں، فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے. کتاب کا نام ہے کنز الاموال، 46,000 سے زیادہ اس میں حدیثیں موجود ہیں. اس کی حدیث سنیں. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میری امت کے لوگ علماء سے دور ہوں گے، علماء سے اس لیے دور ہوں گے کہ یہ دینی مسائل بتا کر ہم پر پابندیاں نہ لگا دیں. حضور فرماتے ہیں اس وقت اللہ کے امت پر 3 عذابوں کو مسلط فرمائے گا. یا رسول اللہ کو عذاب کیا ہوں گے؟ حضور فرماتے ہیں یرفع اللہ برکتہ من تسبیحہ، اللہ میری امت کے تمام لوگوں کی تباہیوں سے برکت ختم کر دے. یہ اسی وجہ سے ہوا کہ ہم لوگ دین سے دور ہیں، دین سے بھاگتے ہیں، علماء کی مجالس میں جاتے نہیں ہیں، فالتو ٹائم ضائع کرتے ہیں. علماء سے دوری کا نتیجہ ہے کہ حضور فرماتے ہیں اللہ جو 3 عذاب نازل فرمائے گا ان میں پہلا عذاب یہ ہوگا یرفع اللہ برکتا
اللہ پوری امت کی کمائیوں سے بڑھ کر ختم کر دے گا. اور آگے حضور نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ جب میری امت کے لوگ علماء سے اس لیے دور ہوں گے کہ یہ دینی مسائل سکھا کر ہم پر پابندیاں مسلط نہ کر دے. فرمایا رب بعث الجلال دوسرا عذاب جو نازل فرمائے گا. حضور فرماتے ہیں وہ کیا ہے؟ حضور نے فرمایا یسلط اللہ علیہم سلطانا ظالما. حضور فرماتے ہیں اللہ میری امت پر ظالم بادشاہ مسلط فرما دے گا. ظالم یزید مکان یہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے. جو ہم پر یہ ظالم مسلط ہے یہ ہمارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے. اگر ہم دین کے قریب ہوں, دین کا مذاق نہ کریں, صحابہ کرام کی طرف سنت کو مضبوطی سے تھامیں تو ہم پر اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے دروازے کھول دیں. لیکن ہم خود لوگ دین سے دور ہیں, دین سے بیزار ہیں, دین کا نام لیتے ہوئے ہمیں کچھ ہوتا ہے. اس وجہ سے رب ذوالجلال نے ہمیں یہ عذابوں میں مبتلا فرمایا. اور تیسرا عذاب سامنے سے وفا دلوں پر ہاتھ رکھ کے سننے والا ہے اور بہت ہی خطرناک عذاب ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میری امت والے علماء سے اس لیے دور ہوں گے کہ دینی مسائل سکھا کر ہم پر پابندیاں نہ لگا دیں تو سامنے ذی وقار رب ذوالجلال تیسرا عذاب جو نازل فرمائے گا. حضور فرماتے ہیں وہ کیا ہوگا؟ یخرجون من الدنیا بغیر ایمان. حضور فرماتے ہیں تیسرا عذاب اللہ یہ نازل فرمائے گا کہ جب میری امت کے لوگ دنیا سے جائیں گے تو ان کو کلمہ نصیب نہیں ہوگا. سامنے ذی وقار یہ سنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ لوگ اپنی اولادوں کو دین میں داخل کریں, ان کو قرآن کا حافظ بنائیں, انہیں دین کا عالم بنائیں, حضور کی شریعت کا پابند بنائیں. اگر ہم حضور کی سنت کو مضبوطی سے تھامیں گے پھر انشاءاللہ دنیا بھی بہتر, قبر بھی بہتر, آخرت بھی بہتر. رب ذوالجلال ہمیں عمل کی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.